दोपुन तारक नबस लागन वाव छेर बह क्या वनहस मैंने दी है ये पोपुर पर तो दफे नेर बह क्या वनहस दोपुन ता दर्द गामस कज्जि प्रनी पट येरा ऐल जमानुक छोप तो दोप आलो दपा गो चेर बह क्या वनहस मे ओस तत आस्तानस गत पतिम करने तो दश मुसरन तो दुतनम शाद रमजान कसम पोत फेर बह क्या वनहस। आवाज़ देख रहे हैं आप, मैं दानिश अली हूँ। आज हम जिस शख्सियत से मिलने आए हैं वो कश्मीरी स्कॉलर है, कश्मीरी क्रिटिक है, शायर है। कश्मीरी ज़बान को बचाने के लिए इनका एक ख़ास कंट्रीब्यूशन है और साहित्य एकेडमी में एज कन्वीनर काम कर रहे हैं। जी हाँ, मेरी मुराद शाद रमज़ान से है। शाद रमज़ान से हम आज मिलने आए हैं। डॉक्टर साहब, आपसे जानने की कोशिश करेंगे, कश्मीरी ज़बान में आपका एक ख़ास कंट्रीब्यूशन इस वक्त है, तो शाद रमज़ान अगर शायर ना होते तो फिर क्या होता? तो फिर मैं मोहम्मद रमज़ान शाह होता। तभी मैं जब शायर हूँ, जब मैं राइटर हूँ, तो ये तो अल्लाह का करम है। मैंने मेरे ख्याल से 8वीं जमात से लिखना शुरू किया शायरी। तो उसी दिन मैंने इस शाद को, जो मेरा टाइटल है या मेरा तखल्लुस है, उसी दिन से 8वीं जमात से लेकर आज तक ये मेरे साथ है। तो अब मैं शाद रमज़ान हूँ। तो AI के ज़माने में इस वक्त शायद साहब मॉडर्न टाइम में कश्मीरी ज़बान को आप कहाँ पे देखते हैं? मेरे ख्याल से कश्मीरी ज़बान अब आगे जा रही है। एक ज़माना था, इसी यूनिवर्सिटी में था जब मैं MA कश्मीरी कर रहा था 1980 में, तब कश्मीरी ज़बान किसी कॉलेज में पढ़ाई नहीं जाती थी। इस वक्त 60-70 कॉलेजेस में पढ़ाई जाती है कश्मीरी ज़बान। दूसरा ये कि 4 यूनिवर्सिटीज़ में भी ये कश्मीरी ज़बान पढ़ाई जाती है और हिंदुस्तान के कई यूनिवर्सिटियों में इसका शोबा अलग अलग है। डिप्लोमा कोर्स है, सर्टिफिकेट कोर्स लेकिन है। मुझे लगता है कि इस वक्त करीब करीब मेरे ख्याल से कम 1000 तालिबे इल्म प्राइमरी से लेकर MA PhD तक होंगे इस ज़बान के साथ मुंसलिक। इस लिहाज से मुझे लगता है कि ये ज़बान अब आगे जा रही है, इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है। मुझे इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है। जिस तरह से आपने कहा कि हज़ारों बच्चे इसी प्रोफेशन में अपना नाम बनाना चाहते हैं, इस शोबे में अपना नाम बनाना चाहते हैं। चैलेंजेस भी हैं, तो क्या क्या चैलेंजेस हैं? चैलेंज बहुत हैं। सबसे बड़ा चैलेंज ये है मेरे ख्याल से सरकारी सतह पर, वो है कि फर्स्ट प्राइमरी से 8 तक ये कंपलसरी है। 9 और 10 जमात में अब ये पढ़ाई जाती है लेकिन कंपलसरी सब्जेक्ट नहीं है। हालांकि सरकार ने 2017 में आर्डर निकाला है इसका कंपलसरी होने का, सब्जेक्ट होने का, लेकिन तब भी सरकार ने इस आर्डर को इम्प्लीमेंट नहीं किया। एक चैलेंज ये है कि होना चाहिए 9th और 10th में, ये एक ब्रेक है। दूसरा ये चैलेंज है कि जो घर में लोग, कई लोग, कम ही सही मगर अपने बच्चों के साथ हम उर्दू में बात करते हैं। अच्छा, कोई लोग ये सोचते हैं कि यहाँ संस्कृत का दौर आया, फिर फारसी का दौर है, कश्मीरी ज़बान वहीं की वहीं है। लेकिन आज खतरात हैं, आज AI है। आज ये है कि जो भी जितने भी हम अल्फाज आज इस्तेमाल करते हैं, आज कंप्यूटर एज है। आज हम, आपके पास फेसबुक है, आज आपके पास इंटरनेट है, तो अल्फाज दिन ब दिन बदलते जा रहे हैं क्योंकि नए अल्फाज आ रहे हैं। ये ठीक है, एक तरीका है कि नए अल्फाज आप में शामिल हो रहे हैं आपकी ज़बान में, लेकिन तब भी मुझे लगता है कि पुराने जो लोग हैं थे तो वो ज़बान के लिए कॉन्शियस थे, क्योंकि कोई भी अल्फाज अगर नहीं रहता था यूज़ में तो उसको वो किसी न किसी बहाने, किसी मुहावरे में इस्तेमाल करते थे। जैसे राव के माने आफ्ताब, कश्मीरी में राव को आफ्ताब कहा जाता था। तो फिर संस्कृत आए, हमने उसको सूर्या या सीरिया कहा, फिर पर्शियन आए, हमने उसको ये कहा, आफ्ताब कहा। तो लेकिन कश्मीरी लोगों ने इसको मुहावरे में रखा। सच काजुक राव, सच द मोस्ट ब्यूटीफुल गर्ल और मोस्ट ब्यूटीफुल बॉय, काजुक राव जंत। गोया कि आजकल के जो लोग हैं, हम इस बात को महसूस करते हैं, लेकिन आम जनता जो है, इनके अल्फाज जो हैं, उर्दू के अल्फाज आ रहे हैं, अंग्रेजी के अल्फाज, ये भी एक चैलेंज है। और एक चैलेंज ये है कि जो हमारे पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स को चाहिए कि वो कश्मीरी ज़बान में ही बच्चों से बात करें, क्योंकि तभी वो आगे जा सकते हैं। जिसने भी अपने बचपन में अपनी मादरी ज़बान सीखी हो तो वो फिर बड़ा होकर कोई भी ज़बान सीख सकता है।
جیسے ہم لوگ ہیں، ہم بولتے ہیں انگریزی، ہم بولتے ہیں اردو، تو لیکن جو آج کل کے بچے ہیں وہ جب شروع میں کرتے ہیں اردو تو ان کا نہ اردو زبان پرفیکٹ رہتی ہے نہ انگریزی رہتی ہے اور کشمیری نہیں رہتے. تیسرا جو چیلنج میرے خیال سے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ ایک محاورہ زبان کا ہوتا ہے، ایک محاوراتی نظام ہوتا ہے زبان کا، وہ محاوراتی نظام اب کم ہوتا جا رہا ہے. محاوراتی نظام، کیونکہ ہم پہلے اتنے محاورے ہمارے کشمیری زبان میں تھے، یوز ہم کرتے تھے ڈے ٹو ڈے لائف میں، لیکن ہم نہیں رہے. تو اس طرح سے کہ ایک چیلنج ہے. دوسرا ہے سب سے بڑا مجھے لگتا ہے چیلنج، جیسے کہ میں نے ماں کے دودھ کے ساتھ اپنی کشمیری زبان کو سمجھا. آج رمضان کی جب بات آتی ہے، کشمیری اسکالر ہے، کشمیری کرٹیک ہے اور شاعر بھی ہیں، تو اگر ہم جس طرح سے آپ نے بھی ٹیکنالوجی کی بات کی، جب آپ نے اس زبان کی خدمت شروع کرنا سٹارٹ کیا تو کیسے ذہن میں آیا کہ اس زبان کی خدمت کرنی ہے؟ کیونکہ اس وقت اتنی ٹیکنالوجی بھی نہیں تھی، کافی زیادہ ریسرچ کرنی پڑتی تھی. ایک تو یہ تو میں شاعر تو تھا ہی، وہ لکھنے کا شوق تھا، لیکن جب میں کشمیر یونیورسٹی میں آیا، یہاں میرا ایڈمیشن اردو میں ہوا، لیکن پھر پتہ چلا کشمیری ڈپارٹمنٹ بھی، تب تک مجھے معلوم نہیں تھا. تو میں نے کشمیری میں داخلہ لیا، تو وہاں میری انڈرسٹینڈ ہوئی لینگویج اور شاعری کی، اور اس کا جو ادب ہے اس کی مجھے تھوڑا انڈرسٹینڈ ہوئی. اور میرے ایک ٹیچر تھے، سب سے اللہ ان کو مغفرت کرے، رحمان راہی، جس کا آج یہاں سیمینار ہو رہا ہے، تو وہ بہت ذہین بھی تھے اور کشمیری زبان کے تئیں ان کو بہت زیادہ محبت تھی. تو ان کی جو محبت تھی وہ ہمارے اسٹوڈنٹس تھے ہمارے دلوں میں بھی آ گئی. تو آہستہ آہستہ پتہ چلا مجھے کہ کشمیری زبان ہماری ایک تو ماں ہے، دوسرا یہ ہے کہ اس زبان میں اتنا زرخیز لٹریچر ہے، میں کہوں گا ریچ لٹریچر ہے. کبھی کبھی میں یہ کہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں ایگزریشن کرتا ہے شاد رمضان صاحب، لیکن میں کہتا ہوں ہماری جو صوفی شاعری ہے اور جدید شاعری ہے، تو میں حیران ہوتا ہوں کہ ہم کتنے امیر لوگ ہیں شاعری کے اعتبار سے. تو آپ صوفی شاعری کو لیجئے، لال کو لیجئے، شیخ العالم کو لیجئے، رحمان ڈار کو لیجئے، شمس فکر کو لیجئے، آج کے رحمان راہی کو لیجئے. آج ہم اس پر بحث ہو رہی تھی رحمان راہی کے کلام پر، اور کس نے کہا کہ 800 سال میں ہم نے اتنی خوبصورت کتاب شعر الدجرمس نہیں ہمارے پاس ہے، تو اس کے علاوہ اور کوئی اتنی خوبصورت کتاب اور بامعنی کتاب، بامعنی پرور کتاب. لیکن تو میرے دل میں بھی یہ شوق ہوا کہ کشمیری زبان جب اتنا زرخیز ہے، اس میں اتنا لٹریچر اچھا ہے، تو میں کیوں نہ اسی زبان کو پڑھوں، اس زبان کو سیکھوں. تو مجھے اس زبان میں سیکھنے کا موقع یہ بھی ملا کہ جو ایک انسان کا انٹلیکچوئل سطح پرواز جو ہوتی ہے، تو سوچ کی پرواز، تو جب لال نے کہا ہے کہ میری سوچ کی پرواز چتر گگن برہمون نمیش یوزن سانڈن لچ، لل کا کلام ہے. اس نے کہا کہ میری سوچ کا پرواز اتنا اونچا ہے، اتنا تیز رفتار ایک گھوڑے کی طرح ہے کہ ایک منٹ میں ہزاروں میل میری جو سوچ ہے وہ طے کرتے ہیں منزل. تو اس طریقے سے میرا بھی انٹلیکچوئل سطح اس زبان کو پڑھتے پڑھتے، اس کی شاعری کو پڑھتے پڑھتے تھوڑا ٹھیک میں نہیں کہا ہوں میں بڑا آدمی ہوں، لیکن یہ میری سوچ میں ایک پختگی آ گئی جب میں نے شمس فقیر کو پڑھا، جب میں نے رحمان ڈار کو شیشروں کو پڑھا. میں ایم اے کلاس میں میں نے اس کو پڑھا ہے، درسن رحمان راہی صاحب نے پڑھایا. لیکن جب میں آج اس کو پڑھتا ہوں، میں کہتا ہوں اتنی خوبصورت نظم رحمان ڈار نے جب لکھی ہے، اس کا انٹلیکچوئل سطح کتنا بلند ہوگا. تو اس طرح جب میں شمس فقیر کو پڑھتا ہوں، اس نے ایک تمثیل شاعری میں بتائی ہے، اس کا نام ہے تمثیل آدم، نہیں وہ محمود گامی، اس نے ایک نظم کے شنیا گشتی. تو شنیا گشتی نظم میں شمس فقیر 3 پرندوں کی کہانی بتاتا ہے ایک تمثیل کے طور پر، راز ہونز، کاؤ تو رات مونگل. تو اس تمثیل میں ایک کہانی ہے، وہ کشمیری تمثیل ہے. اس کہانی کے ذریعے، اس تمثیل کے ذریعے وہ دنیا کی بے ثباتی کو بیان کرتا ہے، دنیا کی جو ہماری ہیومن سویلائزیشن ہے، انسانی تہذیب ہے، اس انسانی تہذیب کو وہ اپنی اس نظم میں بتاتا ہے. تو اس طرح سے اگر ہم احمد بٹواری کی نائے کو پڑھیں گے، جب آپ مولانا روم کی نائے کو پڑھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ کیا نظم لکھی ہے اور کیا سوچ ہے اس کی، اس نے کس طرح انسان کو اس نائے سے تشبیہ دی ہے یا اس کو میٹافر بنا کے انسانی وجود کو پیش کیا ہے. تو لیکن جب میں احمد بٹواری کی نائے کو پڑھتا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ احمد بٹواری اتنے بڑے شاعر تھے، اتنے بڑے انٹلیکچوئل تھے، اتنے بڑے روحانی مفکر تھے، انہوں نے بھی مولانا روم کی طرح اس نظم میں اس طرح اس نظم کو بلڈ اپ کیا. میں حیران ہوں. اس طرح سے آپ سشرال کو لیجئے، سشرال تو بظاہر کرال ہے، کرال کشمیری میں کہتے ہیں یہ کمار، لیکن کوئی زیادہ درجہ ہماری نظروں میں
आम सोसाइटी में। लेकिन स्वच्छकराल इतने बड़े आलिम थे, इतने बड़े मुफक्किर थे, उसने अपनी नज़म मकालमा उसको कहते हैं दप्योमस्त दुपनम, यानी वो खुदा और बंदे के दरमियान एक मकालमा है, गुफ्तगू के डायलॉग है। उसमें वो कहता है कि दप्योमस कौन सी परवाह वेंदा तम दुपनम छुस बह परवाह गिंदा। ये मिसरा मैंने जब पढ़ा, ये शायर, 2 मिसरे का शायर जब मैंने पढ़ा उस नज़म में, तो मुझे गालिब याद आ गई। तो गालिब ने कहा है कि बज़्म तुरा शमो गुल खस्तगी बोतराब साज तुरा जीरो बम वाक़ई करबला। ये तो एक मरसी का शायर है, लेकिन उसने खुदा की उसको अजमत को बयान किया। मेरे अल्लाह तुम कितने क्या अजीम खुदा हो जिसने कि हुसैन को शहीद किया, जो मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर थे, सवार होते थे, उसको आपने शहीद करबला में किया। तो उस तरह जब उसी आइडिया को स्वच्छकराल ने बयान किया है, तो मुझे लगा कि ये भी उस हद तक पहुंचे थे, उस मेयार तक पहुंचे थे स्वच्छकराल, तभी तो लिखा। उसने लिखा है स्वच्छकराल ने, एक और बात मैं सुनाऊं आपको, दप्योमस छुक चुकुनी ला शरीक, ये तौहीद की बात आती है। तो ये इस पर हज़ारों किताबें लिखी गई हैं, लेकिन शायर ने कहा है कि दप्योमस छुक चुकुनी ला शरीक। तो खुदावंद करीम जवाब देता है, तम दुबनम तम गसुच म्योन तरीक, इंसान या बंदे जिस हद तक आप मुझे पहचानते हैं, खुदा वापस जवाब में देता है, तो वो आपकी नज़रें बहुत तंग है, दूर तक नहीं जाते हैं, जो आप सोचते हैं मुझसे आगे है मेरी कायनात, मेरी खुदाई। लिहाजा हमारी शायरी जो है मेरे ख्याल से एक आला किस्म की शायरी है। हमारे बच्चों को, जो मैं आप के इसको आपके वसीले से तो मैं कहूँगा कि अपने बच्चों से मुखातिब होकर कहूँगा, अपने जो नई जनरेशन को ये कहूँगा कि अगर वो सच्चे मानों में लल को पढ़ेंगे, शेखुल आलम को पढ़ेंगे, हवा खातून को पढ़ेंगे, तो पूरी शायरी को पढ़ेंगे, तो फिर उनको पता चलेगा कि हम कितने बड़े लोग हैं। हम तो जो व्यूअर्स हैं, जिस तरह से चंद दिन पहले कश्मीर के एक मारूफ सहाफ़ी ने आपको कहा था कि शाद सोब असमिन तो ललजत तो मुख्तसर बता दीजिए। मैं ये कहूँगा कि लाल साने में वन की बुस्वान 5,000 वरियन तारीख इल्मी तारीख तो शारदा पीठ बनाना है। तमें शारदा पीठस मज वोथ इल्मु गर हाइस्ट सीट ऑफ लर्निंग कशीर, तो तथ मज वोथ संस्कृत इलम बड़ संस्कृत इलम शिविज्म बुद्धिज्म ऋषि फिलासफी सूफीज्म तमुक अगर ठांड वनो तिमन 5,000 वरियन हुंद तथ दौरस तामत 14वीं सदी ताम सस लाल ठांड लाल, यानी सस ताज सर से ये कैसा तोत मज वन आमुत संस्कृत पर तुरन फिक्र सो क्या हमने गुप्तन वोन ये आनंद वर्मन वोन, मगर लल वोन सुई कलाम सुई फलसफ पन्ने शायरी मज अस बसे लाल अजीम पत सातन ब्याह तम औलाद शेखुल आलम पत तम पत बोड़ दौर गसन पौधे ब्याह आज तम 6-7 तारीख तो पतम सोरे सोन कल्चर हिस्ट्री ट्रेडिशन ब्याह अजीम शख्स पौधो कोर्मुत अलमदार कश्मीर वोन कमो इमजन योत सूफी आई हजरत अमीर कबीर की तुन फर्जन हजरत मीर मोहम्मद हमदान रहमतुल्लाह अलैह तिमो वोन तमिस चे शुभी अलमदारी, यानी यह तमिक माने गो कि यम तिम असे तिम बड़ अलामत सिंबल यम असे सनिस अजमतस बेहन अजमत, यानी दस्तारस पर पस्तार वन उस अजमत को इतना ऊंचा लिया कि हम फख्र से कह रहे हैं कि हमारे लाल हैं, हम फख्र से कह रहे हैं हमारे शेखुल आलम हैं। लेकिन उसके बाद भी मैंने हब खातून का लिया है नाम, उसने एक जगह कहा है कि यावन मैंने किरमिज पट्यो कम वन रंग ने आख कम मेवा जोन अथर सट अक लट ये हमना। जब हम उस शायर को मैं अगर मैं तशरीह करूँगा, ये मुमकिन नहीं है यहाँ, लेकिन उसने एक ऐसा इस्तियारा इस जो इंसान जो ह्यूमन सिविलाइजेशन और इंसान की जो आदिम आदिम मोर वन आदिम वजूद वन अत मुल्क तुथ इस्तारा गुरमुत खूबसूरत सह शार वो क्या मसला प्रत शार मोहब्बत कुन लोलस कुन समाजस कुन, मगर शायरी जो है यह तुथ कलाम ये अक खुद ज्यादा माने हेको कर ब्या वन बस मुतलिक हब खातून मुतलिक आम पे पान सिपारत तरहमर परम या बूझो तुम वार ऑडियंस भी सुनिए इस बात को पान पतमो 400 वरी पे पूरे सिपारत तरहमर परम या कानो ये तरहमर गो दैट मीन्स कि अच्छा तेल अक्तर सिपार या अच्छा कुंद्र यह दपान तरहमर परम। इसने ये कहा कि 3 सिपार
30 यानी जितनी भी है, जितना कुरान है 30 सिपारे, उनको मैंने पढ़ा। 30 सिपार परम यक आनो फेरना कुन गोम जेर जबरे अशकुन खत कैसे पुरनी यक बार हो। अगर हम इस दुनियावी इश्क से हम जोड़ेंगे तो हम उसके साथ नाइंसाफी कर रहे हैं, क्योंकि वो इश्क है जो सूफी अपने अल्लाह से करता है, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करता है। तो हम इस तरह अगर शायरी को देखेंगे, उसको एक उस थॉट प्रोसेस के साथ जोड़ेंगे, जो थॉट प्रोसेस हमारे सदियों से इस खत्ते में चला आ रहा है, कहाँ से, कश्यप ऋषि से लेकर आज तक। तो उस प्रोसेस को अगर हम पढ़ेंगे, उसका तारीखी मुताला करेंगे, उसका जो हमारा ये कल्चर हेरिटेज है उसको समझेंगे, जो हमारे ह्यूमन सिविलाइजेशन है बुर्जुआमा गपकराल, उसको समझेंगे, तो मुझे लगेगा कि अगर उस तक पहुंचना हमें कश्मीरियों को, अगर अपने 5 हज़ार साल तारीख को देखना है, परखना है, पढ़ना है, तो उनको कश्मीरी शायरी को पढ़ना होगा। तो एक इम्पोर्टेंट सवाल आपसे है कि कश्मीर में कई ऐसी शख्सियत आई है जिन्होंने इस ज़बान की खिदमत की है, और शाद रमज़ान इज़ आल्सो वन ऑफ देम। तो इस वक्त जिस इदारे में हम मौजूद हैं, या हम पे अलग अलग डिपार्टमेंट्स की अगर बात करते हैं, वहाँ से तलबा निकल कर आते हैं और इसी ज़बान पर रिसर्च करते हैं। जिस तरह से रहमान राही की बात आपने की, लाल दत्त की बात की, इन पे वो रिसर्च कर रहे हैं। आप लोगों को कितनी खुशी महसूस होती है? एक वक्त ऐसा था कि शायद आप लोगों ने हमारे जहन में नहीं था ये। तो आज इससे बड़ी खुशी क्या हो सकती है कि मेरे जो उस्ताद मोहतरम थे रहमान राही, उस पर इतना बड़ा 100 साल हो गए, उसके जो अब उसको कहते हैं कि 7 साल तकरीबा अब कश्मीरी डिपार्टमेंट मना रहा है, तो उस पर तो किताबें लिखी गई हैं, उस पर पेशगी की जा रहे हैं, ताकि के मकाले लिखे जा रहे हैं। तो उसे मेरे ख्याल से उससे बड़ी क्या खुशी हो सकती है मेरे लिए। दूसरा, अगर आप अंग्रेजी डिपार्टमेंट को देखेंगे, अगर आप उर्दू डिपार्टमेंट को देखें, इवन आप पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री डिपार्टमेंट को देखेंगे, वहाँ भी कश्मीरी समाज, कश्मीरी हिस्ट्री, कश्मीरी जो है इसका कल्चर हेरिटेज, उस पर भी काम हो रहा है। जैसे अंग्रेजी में तो मेरे दोस्त के बेटी ने उसमें सल्तनत उसका नाम है, उसने अंग्रेजी में पीएचडी के लिए शम्स फकीर पर किया। अब रहमान राही पर काम हो रहा है अंग्रेजी डिपार्टमेंट से, उर्दू में हो रहा है काम। मेरे ख्याल से अब खुशी की बात है, हमारे जो बच्चे आजकल के हैं, इनको भी ये लग रहा है कि हमें शेक्सपियर को समझना ठीक है, लेकिन उस पर तहकीकी मकाला लिखना इतना आसान भी नहीं। एक ये, दूसरा ये है कि शेक्सपियर के लिए तो अंग्रेज बैठे हैं, ज्यादा समझ उनको आएगी शेक्सपियर को समझने के लिए, इलियट को समझने के लिए। जिस तरह हम लाल को समझेंगे, अंग्रेज लोग उस तरह लाल को नहीं समझ पाएंगे। इसीलिए अंग्रेजी डिपार्टमेंट को एहसास हुआ है, उर्दू वालों को, पर्शियन वालों को, अरबी वालों को, कि अगर हमें बच्चों को पीएचडी करवाना ही है, क्योंकि हम क्यों कश्मीरी शायर हमारे पास हैं, बहुत बड़े शायर हैं। जैसे कहा गया है कि जैसे चासर था अंग्रेजी जबान का पहला शायर, कश्मीरी जबान का पहला शायर लाल। जब 2 का तकाबुल किया जाता है, ये कहा गया है कि लाल उससे बेटर शायरा है। तो मुझे लगता है कि अब मेरे लिए खुशी भी है, और ये भी बात जरूर है, अब लोग कश्मीरी पढ़ते भी। अब देखो यहाँ तो इस वक्त आपने देखा ही, मेरे ख्याल से 2-2.5 लड़के हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो उसमें गर्ल्स ज़्यादा हैं। वो भी एक खुशी की बात है हमारे लिए, क्योंकि हमारे जो फीमेल फोक है वो एजुकेशन की तरफ और ज़्यादा आ रहा है। तो मेरे ख्याल अच्छा है। तो जो खिदमत आप इस ज़बान में दे रहे हैं, अगर हम दूर दराज इलाकों में जाते हैं, वहाँ पे भी आपका नाम जब आता है, ऑलमोस्ट सब आपको जानते हैं कश्मीर में। शाद रमज़ान का सब जानते हैं, खास नाम कश्मीर में है। तो ये जहन में आपको कैसे आया कि इस ज़बान की खिदमत करनी है? और जो खिदमत आप कर रहे हैं आसान भी नहीं है, अलग अलग ज़िलों में जाके सेमिनार वहाँ पे आप कंडक्ट करते हो, अपनी ज़बान के बारे में उनको इल्म देते हो, तो अमूमन सोशल मीडिया पे भी हम देखते रहते हैं। और जहन में कैसे आया था कि इस ज़बान की खिदमत करनी है? मैं यही जहन में आया कि मैं कश्मीरी हूँ, और कश्मीर से मोहब्बत है, कश्मीर से बहुत ज़्यादा। अच्छा, मुझे कश्मीर से और कश्मीरी ज़बान और कश्मीरी शायरी से इतनी मोहब्बत है, सच में। मैं सुबह निकलता हूँ 9 बजे और शाम को 10 बजे तक बाएंगे नहीं और तो दूसरा, उससे तो मेरा नाम भी लोगों तक पहुँचा है, यानी इस ज़बान से, इसी ज़बान की वजह से, इसी शायरी की वजह से लोग मुझे भी जानते हैं। लिहाजा मुझे इसके लिए खुशी भी और फ़ख्र भी है कि इस ज़बान के साथ मेरा नाम जुड़ा है। और मैं ये बार बार कहूँगा कि अगर कश्मीरी मेरे लिए न होती, कश्मीरी ज़बान मैंने पढ़ी नहीं होती, मैं आज शाद रमज़ान नहीं होता। दूसरा ये होता है, जिस तरह मेरी
اگر آپ آج کی میری شاعری پڑھیں گے، آج کی جو شاعری میری ہے بالکل آج کی تازہ جو میری نظمیں ہیں غزلیں ہیں، تو مجھے لگتا ہے وہ شاد رمضان جو پہلا تھا، یعنی جب میں کشمیر یونیورسٹی میں آیا تو میں نے شاعری کی، تو اب جو میری شاعری ہے تو اس کا ایک بہت بڑا ڈفرنس ہے. وہ صرف اس لیے کہ میں نے اس زبان کو سمجھا. میں زبان کی اس لیے بات کر رہا ہوں، اس کا معنی یہ نہیں کہ ہم نے دوسری زبان کو نہیں پڑھنا ہے، لیکن ان زبانوں سے بھی اگر کچھ حاصل ہم کریں گے وہ اچھا بھی ہے، جتنا بھی ہو سکے ان سے حاصل کرو، لیکن اپنی زبان میں اس کو پیش کرو. دوسرا یہ کہ آپ جانیے، یہ بات میں زور دے کر کہوں گا، آپ اپنے کشمیری بچوں سے ملو، ان سے لٹریچر کی بات کرو، پھر انگریزی والوں سے ملو، ان سے بھی لٹریچر کی بات کرو، پھر اردو والوں سے ملو، پرشین والوں سے، عربی والوں سے. کشمیری بچے بیٹر ہیں ان ڈپارٹمنٹس کے بچوں سے بہتر ہیں. یہ تو کہنا بہت مشکل ہے، لیکن کیوں ہے؟ ایک ٹیچر ہے، میں ہوں، کوئی اور ٹیچر ہے، وہ انگریزی، اردو، کوئی بھی زبان استعمال کر کے شاعری پڑھتا ہے. شاعری کے لیے جو لکھا گیا ہے کرٹیسزم، چاہے مشرقی ہو چاہے مغربی ہو، وہ ٹی ایس ایلیوٹ کو پڑھتا ہے، وہ شیکسپیئر کو پڑھتا ہے، وہ حافظ کو پڑھتا ہے، وہ غالب کو پڑھتا ہے، تو شام کو پڑھتا ہے. تو دن میں جب آتا ہے صبح کلاس میں، وہ کشمیری میں بچوں کو سمجھاتا ہے کہ میٹافر کیا ہے، استعارہ کیا ہے، تشبیہ کیا ہے، جو ان کو سمجھانے میں تو 2 سال لگتے ہیں قریب. تو ہمارے بچے سیدھے سمجھتے ہیں کہ زبان کیا ہونی چاہیے شعر میں، اس میں میٹافر کا طریقہ کیا ہے، اس کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے، اور ہم کس طرح اس کو پرکھیں گے بھی، کیونکہ ہمیں جاننا ہے کہ ایک تشبیہ ہوتا ہے سملی، ایک ہوتا ہے میٹافر. اس کو الگ الگ طریقے سے انسان انٹرپریٹ کر سکتا ہے. اگر اپنی زبان میں آپ کو سمجھاؤں گا، آپ بہتر طریقے سے سمجھ پائیں گے اس کو. سمپل لینگویج سب سے بیسٹ ہوتی ہے. تیسرا بات میں آپ کو تیسری بات کہوں گا کہ آپ یہاں کے سبھی ڈپارٹمنٹ جائیں، میتھمیٹکس میں جائیں، فزکس میں جائیں، کیمسٹری جائیں. میں یہاں رہا ہوں، میں نے 36 ایئر یہاں پڑھا ہے، تو سبھی لوگ انگریزی بھی کشمیری میں پڑھاتے ہیں. جب ان کی بات آتی ہے نا اندر سے کہ بچہ نہیں سمجھے، تو پھر وہ آتے ہیں، وہ کشمیری میں ان کو سمجھ آتے ہیں، تو کشمیری میں پھر اچھا سمجھتے ہیں. اس کے یہ معنی نہیں ہم بچوں کو کلاس میں کیمسٹری کشمیری میں سکھائیں، یہ نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ جہاں آپ کی ڈفیکلٹی آتی ہے تو اپنی لینگویج میں آپ کو سکھاتے ہیں. لہٰذا کشمیری ہم یہ بھی نہیں کہیں گے آپ صرف کشمیری پڑھو. میں کبھی اس کو یہ نہیں کہوں گا بچوں کو صرف آپ کشمیری پڑھو. میں یہ کہتا ہوں، یا سرکار سے بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ ایک سبجیکٹ کے اعتبار سے طور سے اس کو پڑھائیے، تاکہ جو کوئی انجینئر بنتا ہے، کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، کوئی پروفیسر بنتا ہے، اگر وہ لال کو بھی جانتا ہو، شیخ العالم کو بھی جانتا ہو، رحمان راہی کو بھی جانتا ہو، اس کا فیوچر بھی اچھا ہے، اور اس کا جو ذہنی اس کا ہوگا، وہ تربیت وہ زیادہ پختہ ہوگی اور زیادہ اچھی بھی ہوگی. تو میرے خیال سے کشمیری زبان کو باقی زبانوں کے ساتھ ساتھ اس کو ترجیح دینی چاہیے، اور سرکار کو بھی چاہیے، اور ماں باپ کو چاہیے، اور بچوں کو چاہیے وہ اپنی زبان کو استعمال کریں. تو کشمیر میں ہزاروں نوجوان آپ کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، ان کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہی کہوں گا کہ جو نئی جنریشن ایک میں کہوں گا ان کو کشمیری کو پڑھیے، آپ کشمیری شاعری کو پڑھیے، خاص کر شاعری کو پڑھیے آپ. تو دوسرا جو کشمیری زبان میں ورڈ بلڈنگ ہے، اس کو کہیں ذخیرہ الفاظ، تو یہ بہت ریچ ہے. ایک بات میں آپ سے کہوں، حال ہی میں قرآن شریف کا ترجمہ ہوا ہے، میرے دوست نے کیا، وہ 2-4 آدمی مل کر انہوں نے گروپ نے کیا ہے کشمیری میں. کشمیری میں آتھر میں گامی آتی نہیں، وہ بہت بڑے عالم ہمارے یہ عبد الرحمن وار صاحب، پروفیسر رہے عربی کے. تو اس نے جب کشمیری کا قرآن میں شریف میں ترجمہ کیا، ابھی انکمپلیٹ ہے لیکن میرے ساتھ اس کا واسطہ ہے، ہم کلاس پہ رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ میں کشمیری زبان اس کو دیکھتا ہوں، کہیں کہیں محاورے یہ ٹھیک ہے کہاں ہے. تو اس نے ایک جملہ لکھا ہے اپنے فورورڈ میں، اس نے ایک بہت زبردست جملہ لکھا. اس نے کہا کہ جب میں پروفیسر تھا 30-40 سال، تو مجھے ڈر تھا کہ اگر عربی زبان کو میں کشمیری میں کروں، خاص کر قرآن شریف کو کشمیری میں کروں، تو الفاظ کہاں سے لاؤں، تو جو محاورے اس میں ہے وہ کہاں سے میں لاؤں. تو اس نے لکھا ہے کہ جب میں نے ایک عربی محاورہ دیکھا قرآن شریف میں، اس کے 4 مجھے ملے کشمیری میں. اس کے کیا معنی ہے؟ اس کے یہ معنی ہے کہ کشمیری زبان کا جو ذخیرہ الفاظ ہے، ورڈ بلڈنگ ہے، شبد راش ہے، یہ بہت زرخیز ہے. تو ایک قرآن شریف کی ایک آیت کو ترجمہ کرتے کرتے وہ اس نے کہا کہ مجھے اتنے الفاظ ملتے ہیں کشمیری زبان میں، تو یہ میرے لیے اچھی بات ہے، یہ بچوں کو سننا ہے، بچوں کو سننا پڑے گا، ایسا پڑے گی یہ بات کہ اگر وہ عربی زبان میں بھی قرآن شریف ہے تب ترجمہ کرتے وقت ہمیں کوئی دقت نہیں آئی. اور ہم نے
میں زیادہ نہیں کہوں 20-40-50 جو دنیا کے سب سے شاہکار ناولز ہیں ان کو ترجمہ کیا ہم نے کشمیری میں. ہم نے اس کو کیا، اس کو جو ہے ارسطو کا اس کا یہ ہے، یہ اس کا ہے یہ دی ریپبلک، اس کو ہم نے ترجمہ کیا ہے. تو کہیں دقت نہیں آئی فارو اس کو اقبال نازک صاحب کو. اس طرح ہم نے جتنے بھی ناولز ترجمہ کیے کہیں دقت نہیں آئی. جو لوگ یہ کہتے ہیں اگر ہم کشمیری میں کیمسٹری کو لائیں گے، ہم کہاں سے الفاظ لائیں گے؟ جب قرآن شریف میں دقت نہیں ہوئی، جب اس کو جو پلاٹو کی وہ کتاب ہے، یہ ہے افلاطون کی ہے، ارسطو کی نہیں، افلاطون کی وہ ہے، یہ اس کو کیا کہیں گے، اس کو ریپبلک، اس کو ترجمہ کرتے کرتے کوئی دقت نہیں آئی ٹرانسلیٹر کو. تو اس میں تو ترجمہ ہوا. یہاں جتنے بھی ناولز ہم نے رشین انگریزی ناولز ترجمہ کیا، ہندوستان کے ہر زبان کے افسانے اور ہر زبان کی شاعری ہم نے ٹرانسلیٹ کیے ہیں، کیونکہ میں کنوینر بھی ہوں آج ساہتیہ اکیڈمی کا. تو کہیں دقت نہیں ہوتی، الفاظ کی کہیں کمی نہیں ہے. اب بھی ہمارے زبان میں الفاظ ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ اس الفاظ کو ہم اپنے پاس، اپنے دل میں، اپنے اس میں گنجنے میں رکھیں، تاکہ اگلی جو نسل ہے ان تک ہماری زبان پہنچے، ان تک ہماری شاعری پہنچے. جس طرح میرے باپ نے، میرے والد محترم نے اپنی زبان کو، اپنی شاعری کو، جو کشمیری میں شاعری ہے، لال کو مجھ تک پہنچایا. میرا فرض ہے میں اپنے بچے تک پہنچاؤں، ورنہ وہ کبھی ہمیں پوچھیں گے کہ ہم نہیں ہوں گے اس وقت، مگر پوچھیں گے، قبر پر جا کے پوچھیں گے کہ آپ نے میرے ساتھ کیوں غداری کی، اپنی زبان کو مجھے کیوں مجھ سے دور رکھا. اور ایک بہت بڑے عالم، شیعہ عالم نے ایک بات کہی ہے، وہ میرے ذہن میں کبھی نکلتی نہیں. اتنی اس نے بڑی بات کی، بڑگام کے رہنے والے. اس نے اپنے تقریر میں کہا کہ کشمیریو روز معاشرس مز رٹو تو اللہ یہ زبان، یل کھڑا گھو خدایس تو رسول خدایس برونٹ کن، یہ کتنی بڑی بات ہے. یل خدا گھو کھڑا گھو روز معاشرس مز خدایس تو خدایس رسولس برونٹ کن کاشر زبان آسہ تہ سوال تو رٹو دامن، میں سۭتۍ کیازِ کوٚروٕ دھوکہ، میں آپ کی ماں تھی. اس زبان کو خدا نے بھیجا ہے آپ کے پاس، آپ نے کیوں دھوکہ کیا؟ تو ایک کشمیری پنڈت کرشن جو رازدان نے، جو بہت بڑے شاعر بھی ہیں، اور اس نے کتنے لیلائیں لکھی ہیں. کرشن بھگت تھے، وہ رام بھگت تھے، وہ کلگام کے تھے، بنپور کے. اس نے لکھا ہے کہ کشمیریوں یہ بات سن لو، یہ دیوی کی زبان ہے. اس کا کیا، یہ اوتاروں کی زبان ہے، اوپر سے نازل ہوئی ہے زبان، ہے خدا کی زبان ہے. جب دیوی کی زبان اس نے سمجھا، پنڈت نے، تو ہمارے مہجور نے کہا کہ اس نے کہا کہ اگر نہیں زبان سے کر بلبلوں دو بلو سوسم چھی پور، کیا کرے زیو چھن سوچ کو سور، بے زبان چھائے زندہ روزہ. تو پھر میں نے یہ کیا کہا، میں نے کہا اس کشمیری زبان کے لیے تشک کار تھز راج رنج موج دولت، تشک کار تھز راج رنج موج دولت، تشک باغ بڑ کاجک پراج کالج وراثت، زبر ون چھ چٲنِس قدس راد مینا، غزل ون چھ چانین أچھن سرمہ لاگان، بہ کٲشر زبان چھس. بہ چھس رام لیلا پرکاشس عنایت، بہ چھس یوسفن پھر قرآنس تلاوت، بہ چھس صوفین ریش پدن نور تفسیر، بہ چھس شاد رمضان سن شوق تقریر، بہ کٲشر زبان چھس. جب ہم نے رامائن کو کشمیری میں لایا تو کوئی دقت نہیں ہوئی. جب ہم نے قرآن شریف کو لایا ہمیں کوئی دقت نہیں ہوئی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری پہچان ہے، میری آئیڈینٹی. اور کشمیری میں کہوں گا یہ بات، یہ سان عرضت، یہ سان پرزنت. یمس شخصس پرزنت رائے تو سہ کنگال، یمس شخصس عرضت رائے سہ چھُ تیلہِ جٔژرُس کھر. یمس سردی لگہِ، یتھ مز تۭرِ مز لگہِ سردی تو بہارس مز لگس وشنیر. شاہد صاحب کشمیر کے آئیڈینٹی کو بچانے کے لیے آپ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. بہت اچھا لگا آپ سے مل کے. آواز وائس کے ساتھ بات کرنے کے لیے شکریہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے موقع دیا کہ ہمیں نوجوان نسل ہماری ہے ان تک میری بات پہنچے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.